پیش کرے ساتھ میں نے فرمائش ملی آئی خان سے جس ٹائم کوئی کسی سنگر سے بک کرے گا نا بک کرنے کے بعد وہ ہک گال کرتے ہیں میری ہک فرمائش ہے وہ میں یاد آ گئی لالے اور فرمائش کی تھی پیش کرے ساتھ ہوتے نے لڑے میں کوئی ہوتے دس
Thank you.